नाज़रीन, जिस तरह A Tale of Two Cities थी, उसी तरह A Tale of Two Rulers आज मैं आपको सुनाता हूं। शहबाज शरीफ साहब जब इख्तदार में थे तो किसी के यहाँ कोई फौतगी हो जाती थी या किसी का हाथ टोके के अंदर आ जाता था तो उस गांव में जाते थे, दुखी खानदान के साथ चारपाई पर बैठकर ताज़ियत करते थे। और दूसरी जानिब इमरान खान साहब हैं, इख्तदार में आकर उन्होंने 2 ऐसे प्रेसिडेंट्स कायम किए जिसके ऊपर लोग आज भी सवाल उठाते हैं। पहला प्रेसिडेंट सानिया साहिवाल के लवाहिकीन का कि उन्हें सीएम हाउस में तलब किया गया लाहौर में और उनसे जबरदस्ती ताज़ियत की गई, और उसके बाद हजारा वाले 6 दिन तक इमरान खान साहब को बुलाते रहे, और उसके बाद गमजदा खानदानों को मकामी यूनिवर्सिटी के धूप में लॉन में बुलाया गया और उनसे ताज़ियत की गई। इसका मतलब यह है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उन दुखी खानदानों के घर तक या उनके मकाम तक भी नहीं पहुंचे। और दूसरी आज की बड़ी डेवलपमेंट यह है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन, जो कि 20 जनवरी को अपने ओहदे का हल्फ उठाने जा रहे हैं, उन्होंने अपनी तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और को चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफ अली जरदारी को शिरकत की दावत दी है। और सियासी हलकों में चहमगोइयों का आगाज हो चुका है कि वजीर आजम पाकिस्तान को इस तकरीब में शिरकत की दावत क्यों नहीं दी गई। अब सवाल यह पैदा होता है कि अगर इतनी वल्नरेबल सिचुएशन है लोकली और इंटरनेशनली, उसके बावजूद भी इस सिचुएशन को पीडीएम अपने हक में कैश क्यों नहीं करवा पा रही। पहले कहा गया था कि इस्तीफे देंगे, नहीं दिए गए। उसके बाद कहा गया कि लॉन्ग मार्च किया जाएगा, और अब हम देखते हैं कि सेनेट इलेक्शन जो करीब आते जा रहे हैं, पीडीएम के जो रहनुमा है वो लॉन्ग मार्च के ऊपर पसो पेश से काम लेते हुए हमें नजर आते हैं। इसी तमाम तर सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरमा उस्मा कारदार, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। हमारे साथ मौजूद है हमारे सीनियर उस्ताद और सहाफी अमजद इकबाल साहब। अमजद साहब, हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। और हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है मोहतरम आसिफ बाजवा साहब ने, रहनुमा नून लीग के। आसिफ बाजवा साहब, ये जो आज की डेवलपमेंट है जिसमें नौमुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन ने अपनी तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत के लिए पीडीएम के एक अहम कंपोनेंट पीपल्स पार्टी को दावत दी है, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को नहीं बुलाया, आप समझते हैं कि आलमी जो एस्टैब्लिशमेंट है वो कुछ ज्यादा नेक शगुन नहीं रखती पाकिस्तान की गवर्नमेंट के लिए? आसिफ बाजवा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे वक्त दिया। गुजारिश ये है कि ये आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया कि इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट जो है वो पाकिस्तान की जो इस वक्त सिटिंग गवर्नमेंट है उसको उसके साथ ज्यादा अच्छे तल्लुकात नहीं समझती। ये बिल्कुल दुरुस्त है, और इसकी मिसालें, ये सिर्फ अकेली बात ये नहीं है कि अमेरिकन जो गवर्नमेंट है वो या इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट, जो हमारे करीबी दोस्त ममालिक थे, मिसाल के तौर पे सऊदी अरब था, कतर था, या जो 7 रियासतें हैं वो थी, या इसके अलावा ईरान था, इसके अलावा चीन था, ये सारे के सारे, इंडिया तो हमारा दुश्मन है और कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो पाकिस्तान के साथ बेहतरीन तरीके से इस वक्त उसके खारजा नहीं। अगर आसिफ बाजवा साहब, यही बात है कि ना आलमी जो ताकतें हैं उनकी ताईद हासिल है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को और उनकी गवर्नमेंट को, ना लोकली उन्हें एक्सेप्टेंस हासिल है महंगाई की वजह से, इन्फ्लेशन की वजह से, उसके बाद तो आप लोगों के लिए बड़ा आसान ग्राउंड था पीडीएम, फिर तो आपकी नाकामी ज्यादा बड़ी हुई। आसिफ बाजवा साहब, मैं अर्ज करता हूँ, बात यह है कि सिलेक्टेड को जो लाने वाले सिलेक्टर्स हैं उन्होंने हमें, आपके इल्म में है कि किस तरीके से पाकिस्तान में हुकूमत इनकी बनवाई गई। उन्होंने अपने इख्तियार में लोगों को भर भर के लाया गया, और उसके बाद पंजाब में जो हमारी अक्सरियत थी उसके बावजूद जो आजाद लोग थे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ थी कायदे आजम, उनके लोगों को उनके साथ उनका कॉन्ट्रैक्ट करवा के। तो आसिफ बाजवा साहब, ये वही सिलेक्टर्स थे जिन्होंने मियां नवाज शरीफ को पंजाब का वजीर खजाना और वजीर आला भी बनाया था? मैं अर्ज करता हूँ, ये बात बिल्कुल आपने बड़े बड़े, और आपका ये क्वेश्चन बनता था, आपको ये करना चाहिए था। मैं अर्ज करता हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कितनी दफा हुकूमत मिली उनको, जरा बताइए आप मुझे। 3 दफा। जी। लेकिन 3 दफा ही मियां नवाज शरीफ साहब का टेन्योर पूरा नहीं होने दिया गया। लेकिन ये उस सवाल का जवाब नहीं है। इसी जवाब में सारे सवाल, आपका थोड़ा मुकम्मल सवाल और उसके मेरा बुनियादी सवाल ये था आसिफ बाजवा साहब कि जिस रास्ते से आप इमरान खान साहब पर इल्जाम आयद करते हैं कि वो इक्तदार की गुलाम गर्दिशों में दाखिल हुए, तो क्या उसी रास्ते से मियां नवाज शरीफ दाखिल नहीं हुए थे?
जिस तरीके से इस तरह इस साल 2018 के इलेक्शन को, रिग्ड इलेक्शन को इसके वो सारा सेटअप बैठाने की वजह से इनको 3-4 रोज तक रिजल्ट डिक्लेयर ना हुए। चले आसिफ बाजवा साहब जरा यहाँ पर तवक्कुफ कीजिएगा, मैं वापस आपके पास आऊंगा। अमजद साहब, ये सारी गुफ्तगू आप भी सुन रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त महंगाई है, आज घी की कीमतों में 22 रुपए एक पैकेट के ऊपर इजाफा किया गया है। यूटिलिटी स्टोर्स में कुकिंग ऑयल के एक पैकेट के ऊपर 29 रुपए का इजाफा किया गया है। और आलमी जो सतह के ऊपर भी पाकिस्तान के लिए इतने मुस्बत जो इशारे हैं वो नहीं है। ऐसी सिचुएशन अमजद साहब एक ऑपोजिशन के लिए आइडियल सिचुएशन हुआ करती है, ऐसे में ऑपोजिशन में कहीं कोई कमी है अमजद साहब, आप समझते हैं? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि कहीं कोई कमी है। पहली बात तो ये मैं ये अर्ज कर दूं कि मियां नवाज शरीफ को 3 बार नहीं 5 बार हुकूमत मिली है। एक दफा वो वजीर आला बने थे 85 में, उसके बाद शहबाज शरीफ को वजीर आला बनाया गया था 2, वो भी टर्म उनकी वो इसमें शामिल होनी चाहिए। लेकिन बात यह है कि जो बात आप कर रहे हैं कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट और लोकल जो मामला पीडीएम के मामला की, देखिए पहली बात तो यह है कि मैं अमेरिका में अगर बिलावल भुट्टो और आसिफ अली जरदारी को दावत देने की बात होती है तो मेरा ख्याल है कि उनको बतौर पॉलिटिकल लीडर एक सियासी जमात के सरबराह के तौर पर उनको पाकिस्तान से बुलाया गया। लेकिन हो सकता है आने वाले दिनों में बतौर सरबराह हुकूमत वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को भी वो बुला ले। दूसरी बात यह है कि जो बात हम करते हैं कि जी के जो पीडीएम के हवाले से, पीडीएम को हम एक समझते हैं कि जी कि उन्होंने इस्तीफे नहीं दिए। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हम फलान डेट को इस्तीफे दे रहे हैं। उन्होंने ये नहीं कहा कि जी हम लॉन्ग मार्च फलान डेट को कर रहे हैं। उन्होंने ये कहा था कि जी हम लॉन्ग मार्च करेंगे। और अब तक की जो सूरत हाल है इसमें ये हुकूमत का मौक़िफ़ ये जरूर हो सकता है कि जनाब उनके अंदर इख्तलाफात हैं, उनके अंदर कोई बड़ी दराड़ें हैं और वो अलग अलग मुझे वैसे नजर नहीं आती है। एक जानिब लॉन्ग मार्च, दूसरी जानिब सेनेट के इंतखाबात, कुछ अजीब सा तजाद नहीं, तजाद नहीं है। देखिए जब तक वो पार्लियामेंट के सिस्टम में मौजूद हैं उस वक्त तक उनको तमाम जितना भी पॉलिटिकल प्रोसेस है उसमें हिस्सा लेना चाहिए। अच्छा, एक जानिब से पॉलिटिकल प्रोसेस, दूसरी जानिब से लॉन्ग मार्च। जी बिल्कुल, ये वो प्रेशर हुकूमत के ऊपर डालना चाहिए। लेकिन उनका मुतालबा क्या था, जो भी मैं सिर्फ उस तरफ आना चाह रहा हूं कि देखिए मामला यह है कि वो एस्टेब्लिशमेंट से क्या डिमांड कर रहे थे कि आप सियासी मामलात में मुदाखलत ना करें। मेरा ख्याल है कल डीजी ISPR ने ये चौथी दफा ये बात कही है कि हमें सियासी मामलात में ना घसीटा जाए। आप सियासी मामलात को सियासी ताकतें, सियासी हुकूमतें जाने, हमारा उसके कोई तल्लक नहीं, हम बहुत मसरूफ हैं। उन्होंने ये बाकायदा इस हवाले से खुलकर ये बात कही कि जी कि पाकिस्तान के जो हालात हैं, इर्द गिर्द के हालात हैं, सरहदों के जो हालात हैं, जिस तरह के हमारे ऊपर जो 5th जनरेशन वार जिसको आप कह सकते हैं वो, और जिस तरह से एक पाकिस्तान के ऊपर इस स्टेटमेंट के ऊपर पाकिस्तान में कंसेंसस नहीं है अमजद साहब। नहीं, ये अलग बात है, कंसेंसस होना एक अलग बात है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये पीडीएम का मुतालबा था। डॉक्टर शाहिद मसूद ने अपने प्रोग्राम में कहा तो पाकिस्तान की तारीख तो नहीं बदली जा सकती ना। पाकिस्तान ने 4 डिक्टेटर देखे हैं, अयूब खान देखा है, ज़ियाउल हक देखा है, याहिया देखा है, परवेज मुशर्रफ देखा, इवन सिकंदर मिर्जा भी मेजर जनरल। जी बिल्कुल, अब शुरू से ही ले लें, कायदे आज़म के बाद से तो हम देखते हैं कि ये सिलसिला होता रहा। तारीख तो नहीं बदली जा सकती लेकिन मुस्तकबिल को और आज को तो बदला जा सकता है ना। हम उनकी इस बात पे ये क्यों ना यकीन कर लें कि वो अगर गैर जानबदार हो गए हैं, अगर वो कहते हैं कि हम सियासी मुदाखलत में, पीडीएम जो है आप समझते हैं कि वीक नहीं हो रही? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि पीडीएम वीक हो रही है, बल्कि मैं ये समझता हूं कि ये पीडीएम का ही मुतालबा था कि जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो पाकिस्तान के अस्करी इदारे हैं, सियासी मामलात में मुदाखलत ना करें। अगर वो नहीं करते तो ये पीडीएम की जीत है पहले नंबर पे। तो मैं ये कहता हूं, देखिए दूसरी बात ये है कि अगर वो सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं होती, जिस तरह से आपने कहा कि जहाज भर के लेके गए और हुकूमत बनवाई गई, अगर वो पीछे हट जाते हैं तो इस वक्त जिन पैरों के ऊपर खड़ी है, जिन सहारों के ऊपर हुकूमत खड़ी है, तो वो सहारे कहां पे स्टैंड करते हैं। आप ये देखिए बड़े वीक पोजीशन पे है इस वक्त हुकूमत, इस वक्त वफाकी हुकूमत भी और खुसूसन पंजाब की हुकूमत भी। ये दोनों हुकूमतें बड़े कमजोर फुटेज पे हैं। और अगर एस्टेब्लिशमेंट अपना हाथ पीछे कर लेती है तो वो जो उनके वजह से जो ताकतें उनके साथ हुकूमत में शामिल है वो तो उनको छोड़ना बिल्कुल। अगर हम मैं यही इसलिए कह रहा हूं कि उनकी इस बात को मान लिया जाए, और अब मान लिया जाना चाहिए। तो अगर मान लिया जाए तो फिर इसका मतलब यह
دیا کہ آنے والے چند دنوں کے اندر ہمیں اس میں کوئی ڈیولپمنٹس نظر آئیں. اچھا اس میں کہا یہ جاتا ہے کہ پاکستان کے جو مقتدر حلقے ہیں اگر وہ چاہے تو قاف لیگ کو ایک دن میں آپ لوگوں سے الگ کر کے آپ کی مرکز اور پنجاب میں گورنمنٹ کو ختم کر سکتے ہیں. کیا یہی وجہ ہے؟ اسی طرح ایم کیو ایم جو ہے وہ بھی پیچھے ہو جائے گی. کیا یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے وہ پولیٹیکل کمپرومائزز کر رہی ہے؟ ان ایفیشنٹ جو وزراء ہے انہیں تبدیل نہیں کیا جا رہا. لاہور پورا کچرے دان میں تبدیل ہو چکا ہے. افغانستان کی کرنسی پاکستان سے مستحکم ہو چکی ہے. یہ پرفارمنس ہے عظمیٰ. بہت شکریہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں ہم تو سمپل میجورٹی کے ساتھ ہم نے گورنمنٹ بنائی ہے, لیکن ان کی تو 2/3 میجورٹی تھی تو یہ پھر بھی کچھ نہ کر سکے تھے. تو اس لیے ہمارے پاس اگر ہم تھوڑا بہت کمپرومائز کر رہے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے ہمارے پاس الائنس پارٹنرز ہیں جن کے ساتھ مل کے ہم نے حکومت فیڈرل اور پنجاب میں بنائی ہے, تو ہمیں گیو اینڈ ٹیک تو کرنی پڑے گی, کیونکہ ہمارے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے. اور اگر ہم نے حکومت چلانی ہے, حکومت کا کاروبار چلانا ہے, تو یہ چیزیں تو ہمیں فیس کرنی پڑیں گی. اسی لیے ہمارے لیے گورننس جو ہے ان لوگوں سے بہت بڑا چیلنج, زیادہ چیلنج ہے. شہباز شریف صاحب جو کوڑا اٹھانے کا نظام چھوڑ کر گئے تھے, آج پورے لاہور شہر کو آپ لوگوں نے کچرا کنڈی میں تبدیل کر دیا. افسوس ہوتا ہے آپ کو؟ اویس مجھے صرف ایک بات کا آپ جواب دے دیں. یہ 22 کروڑ کی آبادی ہے ہمارے پاکستان. کیا ہمارے اتنا جب ہیومن ریسورس ہمارے پاس ہے تو کیا ہمیں باہر سے امپورٹ کر کے کچرا اٹھانے کے لیے بھی باہر سے کمپنی چاہیے جس کو ہم کئی گنا زیادہ پیسے دے کے ہم اپنے شہر صفائی کروائیں؟ لگے ہوئے ہیں, آپ کا ہیومن ریسورس کدھر ہے؟ دیکھیں یہ ایک کانٹریکٹ ختم کر دیا گیا تھا, بلکہ ہو گیا تھا, پھر انہوں نے کورٹ میں لے گئے تھے. ٹھیک ہے, یہ حکومت کو پنجاب پرانی بات ہو گئی. اب مجھے یہ بتائیں کہ لاہور کی سڑکوں سے کچرا کیوں نہیں اٹھایا جا رہا؟ بات ختم ہونے دینا. جب کورٹ میں لے گئے تھے تو انہوں نے اپنی جو ٹرکش کمپنی تھی انہوں نے اپنی گاڑیاں وڈرا کر لی کچرے والی. ہمیں اب دوبارہ نئے سرے سے اپنی گاڑیاں جو ہیں وہ منگوانی پڑی ہیں اور ان کا بندوبست کروانا پڑا ہے. اور اب آہستہ آہستہ سے جو ٹرکش کمپنی کی گاڑیاں تھی, وہ ٹرکش کمپنی جو ہے انہوں نے واٹس ایپ کے ذریعے ترکی بھیج دی ہیں. وہ ابھی بھی لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے پاس ہے میم, لیکن آپ نہیں یوز کر سکتے جب آپ ایک لٹیگیشن میں وہ انوالو ہو چکے ہیں. اقبال صاحب کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ یہ آپ زبردستی تو نہیں آپ ان سے لے سکتے. کیا یہ وجہ ہے؟ نہیں, یہ وجہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ وہ کورٹ نے یہ آرڈر کیے تھے کہ ان کی گاڑیاں واپس دیں اور ان سے اس وقت تک کام کروائیں جب تک آپ اپنا بندوبست نہیں کر لیتے. ٹھیک ہے نا, یہ اس طرح سے یہ معاملہ ہوا تھا. لیکن معاملہ تو وہی آتا ہے نا کہ جب آپ ایک نئے پورا سسٹم آپ نئے سرے سے بنائیں گے تو آپ اندازہ کریں کہ کیا ان کو دیے گئے جو زیادہ پیسے تھے وہ بہت زیادہ تھے, یا یہ جو پورا آپ سٹرکچر نیا بنائیں گے تو اس کے اوپر کتنا سرمایہ خرچ ہوگا, وہ کہاں سے آئے گا؟ اگر وہ نہیں آنا. میرا تو ایک اور سوال ہے کہ اگر انہوں نے دینی تھی تو ان کو چاہیے تھا کہ کم از کم ہمارے کچھ لوگ ٹرین ہی کر دیتے. کیوں نہیں انہوں نے وہ ٹریننگ کمپوننٹ رکھا کہ بھی تاکہ ہم خود اعتمادی کے ساتھ آپ لوگوں کی جو پنجاب میں حکومت برسر اقتدار آئی ہے, جب ان کا کانٹریکٹ ختم ہو. 15 دسمبر کو آپ لوگ برسر اقتدار آئے ہیں, پچھلے سال نہیں آئے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ 31 دسمبر کو کانٹریکٹ آپ لوگوں کی گورنمنٹ فیصلہ کر چکی ہے کہ رینیو نہیں کرنا, اس سے پہلے متبادل انتظامات نہیں کیے گئے. کیوں نہیں؟ وہ تبادل انتظامات تو بالکل جو ہماری جو ریسورسز تھیں, جی ہاں, مال روڈ بالکل صاف ہے, کلب روڈ بالکل صاف ہے, جیو آر بالکل صاف ہے. جو ہماری کیپیسٹی تھی اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے, کیونکہ جب ایک اور ذریعے سے آپ صفائیاں کرا رہے ہیں تو اپنے لوگوں کو تو عادت نہیں ہے نا صفائی کروانے کی, نہ ان کی ٹریننگ ہے نہ ان کی کیپیسٹی ہے. اب اس کو لیے ٹائم لگے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہو جائے گا. آصف باجوہ صاحب, یہ گفتگو آپ کی سن رہے ہیں, میں واپس آتا ہوں, میں پورا ٹائم دوں گا میں آپ کو. آصف باجوہ صاحب, یہ جو ایڈمنسٹریٹو کلیپس ہے جس کی طرف بار بار لوگ بات کر رہے ہیں, اشارہ کر رہے ہیں, جو مہنگائی ہے وہ اس وقت آسمان سے باتیں کر رہی ہے, ادویات ہو, کھانے پینے کی اشیاء ہو, وہ کئی بھی ایک عام آدمی جو ہے 2 کروڑ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں. وفاقی وزیر اسد عمر نے خود اعتراف کیا ہے. ایسے میں جو پی ڈی ایم ہے وہ کس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ وہ گورنمنٹ کو کیا کوئی سافٹ کشن دینا چاہ رہی ہے؟ آصف باجوہ صاحب دیکھیے, پہلے تو میں تھوڑا سا اس پہ 1 منٹ کے لیے گفتگو کروں گا کہ جس طرح عظمیٰ کہہ رہی تھی
کہ انہوں نے ان کی کوئی ٹریننگ نہیں کی. ارے بھائی ٹریننگ کس نے کرنی تھی؟ کیا ٹرکش کمپنی نے ان کی ٹریننگ کرنی تھی؟ اگر 1 سال پہلے ان کا کانٹریکٹ ختم ہوا تھا تو ان کو متبادل. میرے گھر جو کوڑا اٹھانے والے LWMC کے لوگ آتے تھے ان میں سے کوئی بھی ٹرکش نہیں تھا, وہ سارے مقامی ٹرینڈ سینیٹری ورکرز تھے. ایگزیکٹلی. تو یہ بالکل ایکچولی, اور اسی بات سے نہ صرف پاکستان کی اکانومی تباہ ہوئی, نہ صرف لوگ بے روزگار ہوئے, مہنگائی بڑھ گئی, چینی بڑھ گئی, آٹے کا ریٹ بڑھ گیا, دالوں کے ریٹ بڑھ گئے. باجوہ صاحب, اس صورتحال کو کیش کرنا کس کا کام تھا؟ اگر آپ کیش نہیں کر پا رہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں میں کوئی کمزوری ہے. نہیں, بالکل کسی قسم کی کمزوری نہیں ہے. میں ساری باتیں صاحب نے بھی آپ کو تجزیہ پیش کیا کہ قطعی طور پہ PDM کی تحریک میں کوئی کمزوری نہیں ہے, نہ ہم میں کوئی دراڑ ہے. یہ دراصل دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے کبھی بھی کوئی ڈیٹ فکس نہیں دی کہ ہم اس تاریخ کو لانگ مارچ کریں گے یا اس تاریخ کو دھرنا دیں گے. یا اور وہ استعفے تو آپ نے پھینک دیے نا آگ میں. نہیں, آگ میں نہیں پھینکے. پوری کی پوری نون لیگ کے, MNS کے اور MPS کے استعفے جو ہیں وہ ہماری قیادت کے پاس جمع ہے. ٹھیک ہے, اور تنخواہیں لے رہے ہیں. اب بھی میں آپ کو عرض کرتا ہوں, آج بھی آپ دیکھیں اسلام آباد کی ساری صورتحال مجھ سے آپ بہتر جانتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر کبھی کسی ڈپارٹمنٹ کے لوگ, کبھی کسی ڈپارٹمنٹ کے لوگ, سرکاری ملازمین جو ہے, اور آج پنگز والے بیٹھے ہوئے تھے اسلام آباد میں, روزانہ کی بنیاد پر یہ نئے سے نئے. باجوہ صاحب, ٹو کٹ دا لانگ سٹوری شارٹ, اس صورتحال کو کیش کرنے میں آپ لوگوں کی جو ناکامی ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ نہیں, ناکامی آپ نہیں کہہ سکتے. ہم اس کو تھوڑا ڈیلے ضرور کیا ہے کیونکہ اس وقت موسم جو ہے وہ شدید ہے, لوگوں کو گھروں سے نکالنا. جہاں تک میری ناقص یادداشت کام کرتی ہے, اسی شدید موسم میں طاہر القادری صاحب پہلی مرتبہ اسلام آباد پر حملہ آور ہوئے تھے. آصف باجوہ صاحب, مجھے یاد ہے پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ہوئے تھے, اور پھر یہ دونوں کزن بھی اکٹھے ہو گئے تھے. ٹھیک ہے, عمران نے اس کا مطلب ہے where there is a will there is a way, اور یہاں پر آپ کی ول نہیں ہے. نہیں, ہماری ول ہے, لیکن اس کا کچھ رزلٹ نہیں نکلا تھا. نہ مولانا صاحب کے پہلے جب انہوں نے پیپلز پارٹی کے دور میں دھرنا دیا اس وقت کوئی رزلٹ نکلا. یعنی جنوری کے موسم میں اگر لانگ مارچ کیا جائے تو اس کا رزلٹ نہیں نکلتا. نہیں, یہ بات نہیں ہے. میں کہتا ہوں نے کوئی اسپیسیفک ڈیٹ نہیں دی. آج بھی ہماری قیادت, پاکستان مسلم لیگ کی قیادت اور پاکستان پیپلز پارٹی. باجوہ صاحب, ہم امجد صاحب سے رہنمائی لیتے ہیں. امجد صاحب, میں آتا ہوں. ریکارڈ میں رہے گی کہ ہم انشاءاللہ اگر یہ 31 جنوری تک ریزائن نہیں دیں گے تو ہم لانگ مارچ بھی کریں گے اور دھرنا بھی دیں گے. ٹھیک ہے, میرے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر محترمہ جہاں آرا بھٹو موجود ہیں. جہاں آرا, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ عالمی سطح پر بھی اتنے زیادہ فیوریبل حالات نہیں ہیں حکومت پاکستان کے لیے؟ عالمی میڈیا پر پاکستان کی گورنمنٹ کو بہت نیگیٹولی پورٹرے کیا جاتا ہے, اور اگر لوکل گراؤنڈ پر بات کی جائے تو یہاں پر مہنگائی ہے, دیگر جو عوامل ہیں وہ بھی گورنمنٹ کے خلاف ہیں. اس کے باوجود PDM کا اس صورتحال کو کیش نہ کرنا, کیا کوئی انٹرنل کمپرومائز ہو چکا ہے جہاں آرا کہ آپ اپنی باری کا انتظار کریں؟ السلام علیکم, بہت شکریہ آپ نے مجھے بات کرنے کا موقع دیا ہے یہاں پر. دیکھیے, میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ملک میں جو حالات ہیں اور تمام جو تقریباً اس وقت 11 جماعتیں ہیں اپوزیشن کی جو حکومت کے خلاف تحریک چلا رہی ہیں اور متحد ہیں, پوری طرح سے متحد ہیں, میں سمجھتی ہوں حکومت کے خلاف. تو جو ماحول بن چکا ہے, آپ نے جس طرح سے بین الاقوامی سطح پر کہا ہے, تو اس میں جو دیکھنے میں آ رہا ہے اس وقت, دیکھیں امریکہ میں جو الیکشنز ہوئے ہیں, بلا شبہ جو بڑی اکانومیز ہیں اور جو سپر پاورز ہیں, جب ان میں اختیارات کی منتقلی ہوتی ہے تو اس کا بڑا اثر پڑتا ہے باقی جو ممالک ہوتے ہیں. اور یہ بات ہم امجد صاحب سے پوچھیں گے. ٹھیک ہے, آگے. بالکل اثر ہوتا ہے, اور یہ ہم آئندہ آنے والے دنوں میں ضرور دیکھیں گے کہ کیا اثرات اس کے مرتب ہوں گے پاکستان کی. نہیں, جہاں سوال یہ ہے کہ اتنی رائپ سچویشن ہے جو کسی بھی اپوزیشن کے لیے ایک خواب ہوا کرتی ہے, اس کے باوجود جو اپوزیشن ہے اگر اس سچویشن کو, رائپ سچویشن کو کیش نہیں کر پا رہی تو یہ حکومت کی کامیابی اور اپوزیشن کی ناکامی ہے. میں یہ نہیں سمجھتی کہ حکومت کی کامیابی ہے اور اپوزیشن کی ناکامی ہے. دیکھیے,
پہلی چیز تو یہ ہے کہ اپوزیشن کا کام یہ ہے کہ حکومت کے جو بھی اگر وہ پرفارم نہیں کر رہی تو اس پر وہ جو ہے اپنی تحریکیں بھی چلاتے ہیں, وہ احتجاج بھی کرتے ہیں. تمام اپوزیشن ایسا کرتی آئی ہیں, یہ ایک تاریخ ہے, تاریخ کا حصہ ہے. اور اس وقت جو اپوزیشن اپنا کردار ادا کر رہی ہے وہ اس کو کرنا چاہیے, میں سمجھتی ہوں. چلیں جہاں ذرا یہاں پر توقف کیجئے گا. امجد صاحب, پاکستان کے اندر کل سے چائے اور پزا کی بحث چھڑی ہوئی ہے, جبکہ لوگ یہ بات پوچھ رہے ہیں کہ اگر جو نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن ہے, جب ان کی ایڈمنسٹریشن 20 جنوری کو اپنے عہدے کا حلف اٹھائے گی تو کیا اس کے اثرات پاکستان کی کرنٹ گورنمنٹ کے لیے مثبت ہوں گے یا منفی ہوں گے؟ لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں امجد صاحب. میرا خیال ہے کہ جی کہ اس کو ابھی یہ کہنا کہ جی کہ ان کے جو بائیڈن کے آنے کے بعد سے حالات ایک دم سے شاید پاکستان کے حوالے سے تبدیل ہو جائیں گے, یہ مناسب نہیں ہے. 180 ڈگری چینج تو نہیں آتا, یہ نہیں. وہ ان کی جو امریکن اسٹیبلشمنٹ یا ان کے جو معاملات ہیں ان کی دفتر خارجہ کے, وہ ایک تسلسل کے ساتھ جاری رہتے ہیں اور اس میں بڑے احتیاط کے ساتھ وہ تبدیلیاں کرتے ہیں. ہمارے جو انٹرنل معاملات جن کا آپ نے ذکر کیا ان سے ضرور وہ متاثر ہوتے ہیں, رکتے ہیں. ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ چائنا کے صدر نے پاکستان آنا تھا, لیکن یہاں پہ اسلام آباد میں اس وقت پی ٹی آئی کا اور طاہر القادری صاحب کا دھرنا جاری تھا, اور وہ انہوں نے اپنا وہ دورہ ملتوی کر دیا تھا, اور وہ آپ جانتے ہیں وہ کتنا امپورٹنٹ تھا, اور اس کی وجہ سے ہمارا جو سی پیک کا پروجیکٹ تھا وہ کئی ماہ تاخیر کے ساتھ وہ معاہدہ ہوا, پھر اس کے بعد شروع ہوا. یہ بات تو حقیقت ہے کہ وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ اندر کے جو سیاسی انتشار ہے, جو اس وقت ڈیفرنسز چل رہے ہیں, یہ کس طرف جاتے ہیں. لوگ یہ بھی ویٹ کر رہے ہوں گے, دنیا ہمارے جو دیکھ رہی ہے. اور امجد صاحب, آج ہی کی خبر ہے کہ خواجہ سعد رفیق کے خلاف جو لوکوموٹیو کا کیس تھا, نیب نے اس انکوائری کو بند کرنے کا حکم دیا ہے. ایک جانب اس طرح سے نیب جو ہے وہ ان سیاستدانوں کو جن کو وہ آلریڈی قید میں رکھ چکی ہے اپنا پوائنٹ پروو کرنے میں ناکام ہو رہی ہے, تو اس سے ایک مزید سبکی میں اضافہ ہوگا اور پی ڈی ایم کی کریڈیبلٹی میں اضافہ ہوگا. یہ یقیناً یہ پی ڈی ایم کی کریڈیبلٹی میں اضافہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, لیکن ہمارے جو احتساب کے ادارے ہیں, نیب ہے خصوصاً, اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر ضرور حرف آ رہا ہے. یہ صرف ایک نہیں, 2 فیصلے آج ہوئے ہیں. دوسرا فیصلہ آپ کو یاد ہوگا نندی پور پاور پروجیکٹس کے حوالے سے تھا, جو اس کے اندر جو بابر اوان کی بریت کا فیصلہ چیلنج کیا تھا, اس کو بھی عدالت نے مسترد کر دیا. اور اس کے ساتھ جو ان کے دوسرے جو شریک ملزم جن کو کہا جاتا ہے, ان کی بریت کے خلاف بھی درخواست تھی, ان کو بھی مسترد کر دیا, بلکہ ان کی بریت کو ٹھیک ہے. یہی بات عثمان کاردار, اس پر کمنٹ کیجئے گا کہ بار بار خان صاحب کہتے ہیں کہ نیب ایک آزاد ادارہ ہے, وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں کسی کو این آر او نہیں دوں گا, حالانکہ آپ لوگوں کے اپنے مطابق این آر او دینے یا نہ دینے کا اختیار نیب کے پاس ہے. وزیر اعظم تو اس احتساب کے پروسیس میں آ بھی نہیں رہے. جو خواجہ سعد رفیق کے خلاف جو نیب نے اپنی انکوائری بند کرنے کا حکم دیا ہے, انہوں نے جو جیل کے اندر نیب حراست میں ایام گزارے, اس کا مطلب ہے وہ بے گناہ تھے نا عثمان. دیکھیں, پرائم منسٹر عمران خان نے کبھی بھی اداروں کے کام میں انٹرفیئر نہیں کیا. انہوں نے صرف جو ان کا مینیفیسٹو اور ان کا جو تہیہ تھا کہ میں نے انڈیپینڈنٹ کرنا ہے اداروں کو اور مضبوط کرنا ہے, ادارے اپنا کام خود کریں گے. اعظم سواتی کا فون نہ اٹھائیں, آئی جی اسلام آباد, تو انہیں ان کے عہدے سے ہٹا دیا جائے, اتنا مضبوط کرنا. اگر نیب سے 2-3 کیسز جو ہے لوگ اکوٹ ہو رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو اپنی پروسیکیوشن بہتر کرنی پڑے گی, ان کو ایویڈنس جو ہے اپنی بہتر کلیکشن جو خواجہ سعد رفیق نے نیب حراست میں دن گزارے, اس کا مطلب ہے وہ بے گناہ تھے. اس کا حساب کون دے گا, آپ دیں گی یا خواجہ سعد رفیق کے گھر والے دیں گے؟ یہ تو کوئی بھی کرمنل جسٹس یا کوئی بھی آپ دنیا کا قانون پوری دنیا میں پہلے الزام ثابت کیا جاتا ہے. سسٹم میں عثمان کاردار, پوری دنیا میں الزام پہلے ثابت کیا جاتا ہے, پھر سزا دی جاتی ہے. یہاں پر سزا پہلے دے دی جاتی ہے اور الزام بعد میں کہتے ہیں جی ثابت ہی نہیں ہوا. نہیں تو پھر یہ نیب ریفارمز کرنے چاہیے تھے نا ان کو. اس کی آپ لوگوں نے اس کے لیے یہ کیوں نہیں کٹھے بیٹھے, بالکل لیا. ہم نے کو کہا کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں, نیب ریفارمز کریں, جو کالا قانون جو آپ چھوڑ کے گئے ہیں ہمارے لیے, اس میں چینج کریں تاکہ ارسٹ پہلے نہ ہو سکے جب تک کہ کورٹ پروف نہ لے آئے, آپ نہ ارسٹ ہو سکیں. بالکل ہم نے ان کو کہا تھا دیکھیں ٹیبل پہ بیٹھنا پڑتا ہے, اکٹھے پارلیمنٹ میں بیٹھنا پڑتا ہے, تب کہیں جا کے نیب ریفارمز ہوتے ہیں. آپ ان کو پارلیمنٹ تک آنے دیں گے تو وہ بیٹھیں گے نا, کبھی آپ ان کی گاڑیوں سے
वहीं बरामद कर लेते हैं, कभी आप उनको पकड़े। प्रोटेक्शन ऑर्डर से फुर्सत नहीं है, अगर वो प्रोटेक्शन ऑर्डर से बाहर निकले तो फिर कोई करे। एक मुझे देखें, आपने बार बार पीडीएम की बात की, जरा मुझे भी मौका दें, क्योंकि मुझसे आप सवाल नहीं पूछते, आप बाकियों से सब पूछते हैं। देखें क्यों पिट गया पीडीएम का बयानिया, क्योंकि वो बयानिया पब्लिक के इंटरेस्ट में नहीं था, पब्लिक ने रिजेक्ट किया है, पब्लिक नहीं निकली, उनके जलसों में कौन आ रहा है? पब्लिक नहीं निकली, उनके जलसों में कौन आ रहा है? 11 जमातों के थोड़े बहुत जो अपने वर्कर्स हैं, उनको हर एमएनए हर एमपीए को तुमने इतने लोग जबरदस्ती लेके आने, आप लोगों के एसएचओस उन पे पूरे लाहौर में जहाँ पे 2 करोड़ की आबादी है, वहां पे आप लोगों ने कंटेनर्स अब लाहौर में मीनारे पाकिस्तान के जलसे में कौन से कंटेनर लगे थे? 2 करोड़ की आबादी है, पूरे डिस्ट्रिक्ट से ये लोग लेके आए हैं, 10-15 हजार से ये ज्यादा लोग ला नहीं सके, जिसके ऊपर हम सवाल करेंगे आसिफ बाजवा साहब से। उसमें मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, और नाज़रीन जब आप ब्रेक से वापस आएंगे तो हम आसिफ बाजवा साहब से ये जानने की कोशिश करेंगे कि उस्मा कारदार ने जो एलिगेशन आयद किया है कि पीडीएम के अंदर लोगों का अब इंटरेस्ट नहीं रहा, कम लोग उनके जलसों में जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हमने ये सवाल उठाया था जो उस्मा कारदार ने कहा था, उनकी ये ऑब्जर्वेशन थी कि पीडीएम के जो जलसे हैं उन्हें लोग ज्यादा लिफ्ट नहीं करवा रहे, पीडीएम के बयानिए को लोगों ने मुस्तरद कर दिया है। आप समझते हैं कि आसिफ बाजवा साहब ये तासुर जो कि गवर्नमेंट की जानिब से दिया जा रहा है बार बार दुरुस्त है? कि मैं कहता हूं कि जब भी आप रोजाना टीवी पे देखते हैं कि आज इमरान न्याजी साहब ने अपने जो मामले खसूसी हैं और अपने जो स्पोक्स पर्सन है उनकी मीटिंग बुलाई है। ये रोजाना दूसरे दिन हफ्ते में 2-2 दिन उनको बुलाते हैं और उनको यही कहते हैं कि आपने अपोजिशन को मुंह जवाब देना है, उनको गालियां देनी है, बदतमीजी से पेश आना है, जातियात पे आके उनसे बात करनी है। ये कारकर्दगी है हुकूमत की, और हमें ये कहते हैं कि ये जलसे नाकाम है। गुजरांवाला का जलसा देखो, कितने कंटेनर लगाए, कितने रास्ते बंद किए, कितना कामयाब हुआ। मुल्तान में जलसा हुआ, इन्होंने कितना बंद किया, इजाजत ना दी, और सड़कों के ऊपर पूरा मुल्तान जो है वो। लेकिन आसिफ बाजवा साहब, इसके ऊपर उर्दू जबान में एक मुहावरा है जिसको कहते हैं कि खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 आने, नतीजा क्या निकला? देखिए, बात ये नहीं है कि नतीजा क्या निकला, बात यह है कि क्या मीडिया के ऊपर या इसके अंदर या पूरी दुनिया के अंदर ये मैसेज नहीं जा रहा कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसको अवाम में पजीराई हासिल नहीं है, और ये सिलेक्टेड हुकूमत है, इलेक्टेड हुकूमत नहीं है, और इसी वजह से ये। तो आसिफ बाजवा साहब, आप ये समझ रहे हैं या आपको ये खुशगुमानी है कि जो लोग इमरान खान साहब को लेकर आए हैं, जो वाकई अगर सिलेक्टर हैं तो वो इमरान खान साहब की हुकूमत को बचाने के लिए कोई काम नहीं करेंगे? नहीं, बात ये है कि सिलेक्टर ने तो सिलेक्ट किया, लेकिन बड़ी बदकिस्मती है मुल्क की कि ना सिर्फ अकेले इमरान खान साहब ही है, बल्कि ये पूरे का पूरा टोला, पूरी की पूरी टीम जो है, ये सब नाअहल लोग हैं, मुल्क चला ही नहीं सकते, इनसे मुल्क चला ही नहीं। जो वादे जो मुआवजे, लेकिन पीडीएम जो है, पीडीएम आप लोग आसिफ बाजवा साहब पब्लिक प्रेशर डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, क्या पाकिस्तान में कभी पब्लिक प्रेशर से गवर्नमेंट चेंज हुई है? देखिए, ये बात आपकी मैं करता हूँ, पाकिस्तान की तारीख जो है, तो जब एमआरडी की मूवमेंट चली तो अवाम ने क्या हाल कर दिया। अब आपने जब देखा कि परवेज मुशर्रफ ने वर्दी में होते हुए जब वो मुक्का लहराता था, तो फिर भी जब प्रेशर बिल्डअप हुआ तो सियासतदानों ने उसके खिलाफ मुहाज बना लिया, तो उसको भी जाना पड़ा। वो वर्दी में सदर था, ठीक है। लेकिन आसिफ बाजवा साहब, आप ये कह रहे हैं कि पीडीएम जो है नाकाम नहीं हुई है। जहारा भट्टू, ये सारी गुफ्तगू आप सुन रही हैं? जहारा भट्टू, आप मुझे सुन सकती हैं? मुझे लगता है कि वो हमारे साथ जी। जहारा, यहाँ पर सवाल ये है कि इस वक्त आसिफ साहब ये कह रहे हैं कि पीडीएम नाकाम नहीं हुई है, गवर्नमेंट एक जानिब रोकने वाले हथकंडे इस्तेमाल करती है, कहीं पर पर्चे दिए जाते हैं लोकल लीडरशिप के खिलाफ, उनके घरों में सीढ़ियां लगाकर घुस जाते हैं, उनके वर्कर्स को गिरफ्तार किया जाता है, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स के कंटेनर पकड़े जाते हैं। जी, मैं आपको ये बताना चाहूंगी
کہ اس وقت ایک بلیک میل لفظ جو ہے وہ بڑا اس کا پرچار ہو رہا ہے. اس وقت عوام بری طرح بلیک میل ہو رہی ہے. کس سے؟ کتنی مہنگائی ملک میں ہے, آٹا, چینی, بجلی کی لوڈ شیڈنگ, گیس کی لوڈ شیڈنگ. اس وقت عوام جو ہے بے روزگاری اتنی زیادہ ہے کہ بدحال ہو چکی ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ حکومت وقت کا یہ کام ہوتا ہے. اس وقت دیکھیے اپوزیشن جو باہر نکلی ہے, ساری جماعتیں باہر نکلی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے نیب کے بارے میں ابھی بات کر رہے تھے, میں اس پر ضرور بات کرنا چاہوں. دیکھیے نیب حکومت کا ایک ذیلی ادارہ ہے, وہ کام کر رہا ہے تو اس کو کام اس کا کرنے دے. پہلی چیز یہ کہ وہ صرف اپوزیشن پر ہاتھ ڈال رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ وزیر اعظم جب بھی کوئی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں میں NRO نہیں دوں گا. وزیر اعظم صاحب کو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ یہ ان کا کام نہیں ہے. ایک حکومتی ادارہ ہے جو احتساب کر رہا ہے. جو لوگ جنہوں نے کرپشن کی ہے یا جنہوں نے عوام کا پیسہ لوٹا ہے یا جنہوں نے لوگوں کا پیسہ, ملک کا پیسہ چوری کیا ہے, اس کا وہ احتساب کر رہے ہیں. ان کو وہ بالکل انصاف کرنے دیں. اس میں وزیر اعظم کو یا حکومت کو انوالو ہونے کی ضرورت نہیں. دوسری بات میں PDM کی ضرور بات کرنا چاہوں گی. دیکھیے میری بات سنیں, جب بے نظیر بھٹو نے لانگ مارچ کی کال دی تھی, میرے والد میاں منظور احمد بٹو کے ساتھ انہوں نے ہاتھ کر کے رات کو انہوں نے لانگ مارچ کرنا تھا. آپ کو پتا ہے کہ رات کو حکومت ختم ہو گئی تھی. یہ عوام کی طاقت ہوتی ہے. جب بڑی جماعتیں اس وقت, دیکھیے کبھی بھی اپوزیشن کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے. پاکستان مسلم لیگ نون ایک بہت بڑی طاقت ہے. اس وقت پنجاب میں بے شک اس کا ووٹ بینک ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت امجد اقبال صاحب, جہارا میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. دیکھیے آپ میری بات مجھے مکمل کر دیں. آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ساری جماعتیں عوام کو لے کر نکلیں گی اور اس کا حکومت پر اثر نہیں ہوگا, تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے وزیر اعظم جو ہے وہ برے اپنے. ٹھیک ہے جہارا, سب سے بڑا $1 ملین سوال تو یہ ہے کہ اگر نکلیں گی, امجد صاحب آپ کو لگتا ہے کہ پچھلے دنوں کیا نکلیں گی, وہ تو نکل چکی ہے. ٹھیک ہے جہارا, میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. ایک جانب امجد صاحب یہ کہا جا رہا ہے کہ سیاست کے اندر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مداخلت نہیں کر رہی. دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی بات ہو رہی ہے. اگر یہ ڈائیلاگ اپوزیشن اور گورنمنٹ میں ہونا ہے تو گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی جو اصطلاح کوائن کی گئی ہے, کیا وہ فٹ ان کرتی ہے امجد صاحب؟ نہیں, دیکھیں بات یہ ہے کہ جو جب گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی بات ہوتی ہے وہ صرف حکومت اور اپوزیشن کے درمیان نہیں ہوتی. اس میں جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں, سٹیک ہولڈر سے مراد جن کے اوپر آپ اسٹیبلشمنٹ کو کہہ سکتے ہیں, آپ اس کو عدلیہ کو بھی شامل کر سکتے ہیں. اس میں عوام کے نمائندے تو چلے, سیاستدان جن کو آپ کہتے ہیں کہ وہ عوام کے نمائندے بن کر جاتے ہیں نا, اس میں عوام کی انوالومنٹ بھی ہوگی. ایک جانب ان کے اوپر کیسز ڈیولپ کیے جا رہے ہیں, ایک جانب ان کیسز سے بری ہو رہے ہیں, اور ساتھ ہی کیا وہ جیلوں میں بیٹھ کے گرینڈ نیشنل, وہ تو پھر وہ کہیں نہ کہیں حکومت کو پیچھے ہٹنا پڑے گا نا, اور وہی قوتیں ان کو پیچھے ہٹائیں گی یا وہی قوتیں ان کو سپیس دیں گی کہ وہ آ کر ڈائیلاگ میں بیٹھیں, بات چیت کریں, اور کوئی نیا ایک ایسا نیا سوشل کنٹریکٹ جس کی بات کرتے ہیں. لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان, مریم نواز اور بلاول بھٹو اس طرح کی کوئی ڈیل بریک ان کرنے کے اندر انٹرسٹڈ ہیں؟ کیونکہ مریم نواز تو کیٹیگوریکلی ریجیکٹ کر چکی ہیں اس طرح کی کوئی بھی آپشن. اس وقت اپوزیشن کی کوئی بھی بڑی جماعت اس موڈ میں نہیں ہے کہ وہ کسی قسم کے نیشنل ڈائیلاگ میں جائے. وہ یہ چاہتے ہیں, ان کا مطالبہ یہ ہے کہ پہلے اس حکومت کو ختم کیا جائے اور پھر اس کے بعد بیٹھ کے سارے ڈائیلاگ کریں اور اپنی نئی اپنی پلیسنگ آپ کہہ سکتے ہیں اپنے اختیارات کے حوالے سے جہاں کسی کو کمی نظر آتی ہے. اس میں آپ لوگوں کی جو گورنمنٹ ہے اس کا کیا موقف ہے گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کو لے کر؟ دیکھیں پہلے تو میں آپ کی ساری کچھ مہمانوں نے جو مجھے افسوس ہوتا ہے, ایک نیشنل نیٹ ورک پہ بیٹھ کے تو اپنے اداروں کو یہ بدنام کرتے ہیں, سلیکٹر ان کی تو ویکیبلری میں ایک لفظ کے علاوہ کچھ ہے نہیں. پچھلے 10 سال سے کون سے سلیکٹرز تھے, ان کی حکومتیں تھیں, تو یہ اس وقت تو یہ عوام کا مینڈیٹ تھا, اور بارہا جو ہے ان کو ہمارے جو آرمی چیف ہے انہوں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ جو بھی حکومت آئے گی جمہوری طور پہ ہم اس کے پیچھے کھڑے ہوں گے, تو چاہے وہ ان کی ہو چاہے وہ
وہ عمران خان کی ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی کی ہو. تو اب یہ کڑوا کڑوا اب میٹھا میٹھا گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کون کرے گا؟ گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ میں پرائم منسٹر عمران خان نے 2 ٹوک بات کی ہے. وہ کہتے ہیں ہم ہر سطح پہ ڈائیلاگ کرنے کو تیار ہیں, 2 باتیں اس میں انکلوڈ نہیں ہوں گی. ایک NRO, کیونکہ ہمارے پاس 2 بہت خوفناک NROز کی ہسٹری ہے جو کہ جنرل مشرف نے دیے تھے, جو کہ یہ سعودی عربیہ بھاگے تھے اور دبئی بھاگے تھے, وہ سب کو پوری دنیا کو پتا ہے. اور دوسرا اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس نہیں رکے گا. باقی آپ اور اس اکاؤنٹیبلٹی کے اندر ایشو پہ FIA کا جو چین اسکینڈل ہے اس میں جہانگیر ترین کا جو نام ہے اس پر بھی کوئی بات نہیں ہوگی. ان کا نام دیکھیں, وہ جو شوگر کی جو رپورٹ آئی تھی پچھلے سال اپریل میں آئی تھی, جو رپورٹ کو اب زنگ لگنا شروع ہو گیا. اس کی نہیں, جو بھی اس کی کارروائی ہے یا پروسیس ہے, کیا پروسیس ہے, یعنی خواجہ سعد رفیق جو ہے وہ لوکوموٹو کیس میں ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, بےگناہ ہو جاتے ہیں. آپ کا ادارہ FIA کہہ رہا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب اس کے اندر, جی آپ پہلے تو کہتے ہیں کہ سعد رفیق دیکھیں وہ اب بری ہو گئے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ نیب انڈیپینڈنٹ ہے کہ نہیں. دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ وہ آپ شوگر کمیشن پہ آپ رپورٹ پہ کوئی ایکشن کیوں نہیں لے رہے ہیں. اگر ہم یہاں پہ انٹرفیئر نہیں کر رہے ہیں تو ہم وہاں پہ بھی انٹرفیئر نہیں کریں گے. اگر FIA نے اگر نیب ریفرنس اگر بنانا ہوا تو وہ بن جائے گا, آپ انتظار فرمائیں. آپ نے 35 سال لوٹ مار کا پروگرام جو ہے وہ تو برداشت کیا ہے. انکوائری کمیشن کی رپورٹ ہے وہ نیب نے نہیں دی ہے, وہ FIA نے دی ہے. FIA انٹیریئر منسٹری کے ماتحت ہے. FIA اگر آگے نیب کو پہنچاتا ہے ساری تفصیل, اگر نیب ریفرنسز بنتے ہیں تو پھر ان کو بلایا جائے گا. آپ انتظار کریں نا, ابھی انتظار کریں. آپ بالکل چلیں ہم جہانگیر ترین کے لیے انتظار کرتے ہیں کہ انہیں بلایا جائے گا. جہاں وٹو کچھ ایڈ آن کرنا چاہ رہی ہیں. جی جہاں دیکھیے, اس میں آپ نے نیشنل ڈائیلاگ کی بات کی ہے اویس, اور میں بالکل اس چیز کی تائید کرتی ہوں. اور یہ جو ہے حکومت وقت کو کردار ادا کرنا ہوتا ہے, حکومت کو پیش قدمی کرنی چاہیے. اور اس میں ضرور بات کروں گی کہ ابھی جو کوئٹہ کا بھی واقعہ ہوا ہے, جو کوئٹہ میں بہت بڑا سانحہ ہوا تھا, وہ بھی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے. اس وقت دیکھیے عوام جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے, لوگ آزردہ ہیں, لوگ پریشان ہیں, اسی لیے وہ اپوزیشن کے جلسوں میں جا رہے ہیں. اور آپ اس بات سے انکار نہیں کر سکتے کہ اس وقت اپوزیشن جو جلسے, ابھی دیکھیے آصف باجوہ صاحب آپ کو جہاں کی آواز آ رہی ہے, آپ ان سے ایگری کرتے ہیں؟ ایک سیکنڈ, جہاں میرے پاس وقت کم ہے. آپ لوگوں نے تو کہا تھا 2021 میں آصف باجوہ صاحب, چلی جائے گی. آصف باجوہ صاحب الحمدللہ بیٹھے ہیں. آصف باجوہ صاحب آپ ایگری کرتے ہیں جہاں سے؟ میں ان کی بات پر کوئی کمنٹ نہیں کرتا. میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں, عظمیٰ کاردار صاحب. جی مجھے جواب سوال کی اجازت دے دیجیے آپ. جی پلیز پوچھیے. عظمیٰ کاردار کو بڑا ناراض ہوئی, بڑی محفلی ہے کہ جی ہمیں یہ سلیکٹڈ کہتے ہیں اور یہ اتنی دفعہ حکومت میں آئے, یہ اپنی بات نہیں کرتے. اس مطلب یہ ہے کہ یہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہمیں یہ اپنے آپ کو مان گئے کہ ہم, ارے بھائی میں نے تو کہا تھا کہ ہم تو عوام کے مینڈیٹ سے آئے ہیں, پہلی دفعہ آئے ہیں. آپ تو 5 دفعہ آ چکے ہیں. آپ کیا عوام کے مینڈیٹ سے نہیں آئے تھے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو کوئی اور لوگ آنے والے تھے؟ انہوں نے آپ کو نہیں ٹوکا تھا. انہوں نے آپ کو نہیں ٹوکا تھا. جی, یہ ٹیچر بھی ہے, یہ ایک استاد بھی ہے اور پڑھی لکھی خاتون ہے, لیکن ان کو ایک بیماری ہے کہ یہ کسی کی بات کو سننا ان میں ٹیمپرامنٹ. نہیں, آپ مجھے غلط نہ کوٹ کریں نا, جو میں نے بات کی ہے اس کے مطابق اس کو لے کے آگے چلیں. برداشت کرنی چاہیے, یہ بات کو سن لیں. غلط بات ہے میرے مطابق. یہ ایڈمٹ کر رہی ہے کہ ہاں بھائی ہم سلیکٹڈ ہیں, اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ان کی یہ بات سن کے. آپ اپنی بات کریں, آصف باجوہ صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے امجد اقبال صاحب سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان کے اندر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ جو کہ جانی جاتی ہے اپنے یو ٹرنز کے لیے, کوئٹہ کے واقعے کے اوپر عمران خان صاحب جب اپوزیشن میں تھے تو پاکستان کے اندر کام کرنے والی تنظیموں کے نام لیا کرتے تھے, لیکن اب خان صاحب نے الزام بھارت پر لگانا شروع کر دیا ہے. اس پر بات کریں بریک کے بعد. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तान के पॉलिटिकल डायनामिक्स के ऊपर। अमजद इकबाल साहब, जो हमने ब्रेक पर जाने से पहले सवाल छोड़ा था कि जो हजारा शिया बरादरी है, ये अपनी नौयत का कोई पहला वाकया नहीं था कि इनको हिट किया गया। हमने देखा कि जब खान साहब ऑपोजिशन में थे तो पाकिस्तान के अंदर गिरोहों के नाम लिया करते थे कि ये लोग इस किलिंग में मुलव्वस हैं, लेकिन जैसे ही वो गवर्नमेंट में आए हैं तो उनका ये बयानिया बदल गया है। उनकी मालूमात में बेहतरी आई है या उनकी कोई और इसके अंदर मसलहत है? अमजद साहब। अच्छा, खान साहब दो बातें कर रहे हैं, दोनों बातों का मैं जिक्र करना चाहूंगा। पहली बात तो ये है कि वो ये कह रहे हैं कि जी कि वो ग्रोह जो जिसका पहले वो जिक्र करते थे वो ग्रोह अब दाइश में शामिल हो चुका है और ये वारदातें यहाँ पे दाइश किसी हद तक वो उनका हवाले से बात करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम अस्करी तर्जमान की बात करते हैं या खुद आर्मी चीफ के हवाले से बात करते हैं, वो कहते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त कोई मुनज़्ज़म ग्रोह नहीं है जो ये वारदातें कर रहा है। चंद एक लोग हैं जो इंडिविजुअली इसको इस तरह की वारदातें कर रहे हैं, लेकिन उनके पीछे किसी हद तक आप कह सकते हैं कि वो भारत का हाथ है, फंडिंग भारत की है और वहीं से उनको पैसा और असला मिलता है जिस वजह से ये होती है। लेकिन ये जो हमने देखा अमजद साहब, ये जो इंस्टेबिलिटी थी, जिस तरह से वो लोग धरना दिए वहां पर बैठे रहे, हमने देखा कि लाहौर चौक कर गया, कराची में 26 मकामात पर धरने दिए गए, इस्लामाबाद में धरने दिए गए, यानी पाकिस्तान के अंदर होने वाले एक वाकये का असर पूरे मुल्क पर पड़ता है। अमजद साहब, यकीनन पड़ता है और ये मैं ये समझता हूं कि ये देखिए इतना लंबा नहीं होना चाहिए था। शायद कोई सिक्योरिटी की वजूहात भी होंगी जिस वजह से वज़ीर आज़म वहां पे नहीं गए, लेकिन उनको चले जाना चाहिए था वहां पे। इसी तरह जिस तरह से अब यूनिवर्सिटी में उन्होंने उनको बुला के वहां पे उनके साथ तज़ियत की, ये पहले अगर ये कर लेते तो मेरा ख्याल है कि ये इतना लंबा ना चलता, ये बहुत पहले हो जाता। तो उसका आप ये देखिए ना कि जब ये नहीं वहां पे गए तो फिर वो लंबा होता गया और फिर एक सियासी आसिफ बाजवा साहब, ये बताइएगा कि मियां नवाज शरीफ की तकारीर में जो पीडीएम बनी थी, बड़ी तेजी थी, बड़े वो तुंदो तेज बयानात दे रहे थे, वो इतने नरम क्यों हो गए हैं? देखिए, बात यह है कि कतई तौर पे मियां नवाज शरीफ साहब नरम नहीं हुए हैं। ठीक है, उन्होंने पीडीएम के तमाम इजलासों में वो शिरकत करते हैं और अपनी राय का इजहार करते हैं, लेकिन जब उनकी तबीयत नासाज होती है तो फिर वो वहां से उसमें खिताब नहीं करते। कतई तौर पे कोई कमजोरी नहीं है, कतई तौर पे उनकी तबीयत में उनके मिजाज में पीडीएम से पीछे हटना या पीडीएम के प्लेटफॉर्म को कमजोर करना उनकी कोई ख्वाहिश नहीं। आखिरी सवाल उस्मा कारदार, वक्त खत्म होने वाला है, 40 सेकंड्स है। आप लोग कहते हैं कि गवर्नमेंट ऑपोजिशन के साथ हर मसले पर बात करने के लिए तैयार हैं, एनआरओ नहीं देंगे, करप्शन पर बात नहीं करेंगे, फिर किस मसले पर बात करेंगे? आप पब्लिक के इश्यूज पे आए, हमसे बात करें। नैब के रिफॉर्म्स हैं, जिससे आप कह रहे थे नैब के रिफॉर्म्स करें बैठ के हमारे साथ। जहां मेरा वक्त खत्म हो गया, जी आप लॉज पास करें, लेजिस्लेशन हमारे साथ बैठ के करें जो पब्लिक इंटरेस्ट में हो। तो इसके लिए ग्रैंड नेशनल डायलॉग की क्या जरूरत है? नहीं, बिल्कुल है, क्योंकि अभी तो ये आप यकीन करें कि पार्लियामेंट में कोई बिल नहीं पास होने देते, हमें मजबूरन ऑर्डिनेंस का सहारा लेना पड़ता है, कोई लेजिस्लेशन नहीं हम कर सकते। बहुत बहुत शुक्रिया उस्मा कारदार, आसिफ बाजवा, जहां भट्टू और अमजद इकबाल साहब। नाज़रीन, तवक्को की जानी चाहिए कि अगर ग्रैंड नेशनल डायलॉग होता है तो उसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में और आवाम की खुशहाली में इजाफा होगा। स्टे विद अस।